सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं डॉक्टर फिजा खान और मैं हूं पाकिस्तान। बिलाखिर कौमी असम्बली का इजलास तलब कर लिया गया। 9 मुंतखब अरकान असम्बली ने हलफ उठा लिया। अब मार्का है वजीर आजम के इंतखाब का, जिसके बाद सदर और गवर्नर की तायुनाती भी होनी है। और नाज़रीन, मौलाना फजलुर रहमान साहब खुलकर सामने आ गए हैं। कौमी असम्बली के इजलास के बाद मौलाना ने कहा कि यह असम्बली नहीं, कोई और चीज है। ऑपोजिशन में बैठने का फैसला किया है। वजीर आजम और सदर के इंतखाब में किसी को वोट नहीं देंगे। दूसरी जानिब MKM भी पीपल्स पार्टी से खफा नजर आती है। MKM ने भी ज़राए के मुताबिक ताहाल सदर के वोट के लिए आसिफ जरदारी को वोट ना देने का फैसला किया है। अब देखना यह कि आगे जाकर ये ऊंट किस करवट बैठता है। सियासी इस्तेहकाम शायद फौरी तौर पर लागू होता दिखाई नहीं दे रहा। इस सब पे बात करने के लिए मेरे साथ मौजूद मेहमान मौजूद हैं। ऐसे डॉक्टर हुमायूं मोहम्मद साहब, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। पीपल्स पार्टी से फैसल करीम कुंडी साहब मेरे साथ स्टूडियोज में मौजूद है, सबको बहुत शुक्रिया तशरीफ लाने के लिए। JUI से कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद होंगे और आगे जाके माहिर कानून हाफिज एहसान अहमद साहब भी हमें ज्वाइन करेंगे। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। आप सबकी इजाजत से मैं जरा कामरान साहब से शुरू करना चाहूंगी। कामरान साहब, कल नून लीग पीपल्स पार्टी के वफ्द की मौलाना साहब से मुलाकात भी हुई। समझ ही आ रहा था कि शायद उनको मना लिया जाएगा, लेकिन अभी तक नहीं माने। तहफ़्फ़ुज़ात क्या हैं? बात ये है कि बेसिक तो बुनियादी तौर पे जो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो इलेक्शन के नताइज हैं। और इलेक्शन के नताइज जो है वो ये नहीं है कि लोगों का मैंडेट है। ये लोगों का मैंडेट होता तो हम सर आंखों पे लगाते। ये एक तरह से तो दिया गया मैंडेट है और बांट के दिया गया मैंडेट है। और जब बांट के दिया गया मैंडेट है उसमें एक लिम्ब जो है वो एक पार्टी के पास है, दूसरा हिस्सा दूसरी पार्टी के पास है, तो जाहिर है फिर ये तहफ़्फ़ुज़ात तो रहेंगे ना। वो इस सिस्टम के इस सारे मामले के बेनिफिशरी हैं। ठीक है। अच्छा कामरान साहब, ये जो फैसल सोलेह हयात साहब हैं वो मेरे प्रोग्राम में कहकर गए हैं कि मौलाना साहब मान जाएंगे, कुछ दो की पॉलिसी होगी और मौलाना साहब को कुछ मिलेगा और वो मान जाएंगे। तो क्या ऑफर्स की गई नून लीग पीपल्स पार्टी की जानिब से, और शायद इतनी अच्छी ऑफर्स नहीं थी कि वो नहीं माने? कोई ऑफर नहीं की गई है। कुछ लेने और देने की बात है तो नए इलेक्शन करवा दीजिए और उसमें जो फेयर और फ्री होने चाहिए। हम और कुछ नहीं मांगते हैं किसी से भी, और ये पूरी कौम का मुतालबा है। फैसल सोलेह हयात का अगर इतना मैंडेट है, उनकी पार्टी में इतना कद है, तो यकीनन जो है मौलाना को ये दे के मना लें। ठीक है, चलेंगे। इससे पहले कि मैं फैसल साहब आपकी तरफ आना चाहूँ, एक और सवाल जरा कामरान सबसे क्लियर कर लूँगी। यानी आपका कहना है कि सिर्फ नए इंतखाबात हो जाएं, हमें कुछ नहीं चाहिए, ना कोई ऑफर इस तरह की है। और दूसरा है कि फिर आप लोगों ने ऑपोजिशन में बैठने का फैसला कर लिया है। तहरीक इंसाफ को JUI फेंको, हम क्या आगे एक पेज पर देखें? देखिए, ये अभी प्रीमैच्योर है। हम इलेक्शन में धांधली की बात कर रहे हैं, वो भी इलेक्शन में धांधली की बात कर रहे हैं, मगर कम से कम एक जगह पे जाके, स्पेशली सूबा खैबर पख्तूनख्वा में, वो हमारे तहफ़्फ़ुज़ात उनके अगेंस्ट हैं। इसके अलावा भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात उनके हमारे अगेंस्ट होंगे, कुछ हमारे तहफ़्फ़ुज़ात उनके अगेंस्ट है। तो जब तक ये तहफ़्फ़ुज़ात दूर नहीं हो जाते उस वक्त तक ये कहना कि जो है इकट्ठे एक पेज पे चल सकेंगे, मेरा ख्याल है ये बहुत अर्ली स्टेज है इस बात। ठीक है जी, ठीक है जी। मैं आपकी तरफ दोबारा आती हूँ। जी कुंडी साहब, आपने सुना, आपको तो मौलाना साहब क्यों नहीं मान रहे हैं? इस बार क्या ऐसा हो गया कि उनको मनाया भी नहीं जा रहा? या सीधा सा हम ये समझें कि जिस तरह के कल एक MKM के 2 साहिबान की, एक की ऑडियो और एक की वीडियो आई, कि आप लोगों को शायद ज़रूरत नहीं है अपना MKM की, ना JUI की, मौलाना साहब की, कि नंबर पूरा है तो फिर मनाने की भी ज़रूरत नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें, इलेक्शंस गुजर गए, मुख्तलिफ सियासी जमातों को इलेक्शन पे तहफ़्फ़ुज़ात भी थे, मौलाना साहब को भी हैं, हमें भी हैं और PTI को भी हैं। बाकी मतलब है कि मुख्तलिफ जमातों को जो है इस पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं। हमारा तो ये है कि हम अपने जो सबूत हैं, जो भी हमारे पास जो हैं, वो हम कंपाइल कर रहे हैं। हम अपने प्रॉपर फोरम पे जो हमारे जो इलेक्शन पे तहफ़्फ़ुज़ात उस पर हम जाएंगे। मौलाना साहब का ये एतराज़ है कि उनके जो है उस पर डाका डाला गया है, क्या कहते हैं, मैंडेट पे। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि मैंडेट पे डाका खैबर पख्तूनख्वा में डाला गया है और जुलूस वगैरह सिंध में निकाल रहे हैं। और जिस पार्टी को मैंडेट पे डाका डाला और दिया गया है बकौल उनके, तो उनके साथ तो ये मुलाकातें और डायलॉग्स कर रहे थे ना, PTI के साथ वफ्द किया था और जो भी था, फ्यूचर में वो क्या करते क्या नहीं करते। लेकिन मैं समझता हूँ कि हमारा कल भी डेलीगेशन गया था मौलाना साहब से, स्पीकर डिप्टी स्पीकर का वोट मांगने के लिए, प्रेसिडेंट का वोट मांगने के लिए भी, जिस पर उन्होंने साफ इनकार किया को नहीं देंगे। प्रेसिडेंट का वोट मांगने हम जाएंगे, मौलाना साहब के
यार दोस्त इलेक्शन लड़ रहे हैं प्रेसिडेंट का, सियासत से हट के असद ज़रदारी साहब को अपना वो यार दोस्त कहते हैं। अब देखेंगे मौलाना साहब क्या करते हैं यार दोस्त में। ठीक है, हमें बिल्कुल हमारे पास मेजॉरिटी है, बहुत ज़्यादा मेजॉरिटी है, हम बड़े इजीली विन कर रहे हैं उनके वोटों के बगैर भी, लेकिन हमारे एक जमहूरी प्रोसेस के से हम उनके से वोट भी मांगेंगे। और मैं समझता हूँ कि प्रेसिडेंट ज़रदारी साहब के जब प्रेसिडेंट बनने के बाद जब प्रेसिडेंसी में हो जाएंगे तो एक रोल प्ले करके तमाम पॉलिटिकल पार्टीज़ को और स्टेक होल्डर्स को जो है वो एक मेज़ पे बिठा के हम वो एक रोल प्ले कर सकते हैं, माजी में भी किया। जहाँ तक एमकेएम का ताल्लुक है, एमकेएम से भी हम डेफिनेटली वोट मांगेंगे, हम पॉलिटिकल लोग हैं, हम हर किसी से वोट मांगेंगे, लेकिन एमकेएम की ज़रूरत हमें सिंध में इस वक्त हुकूमत बनाने में नहीं है। हमारे पास बिल्कुल क्लियर मेजॉरिटी है, हम बगैर किसी इत्तेहाद की हुकूमत बना सकते हैं, लेकिन उसके बावजूद भी हम अपोजिशन को साथ लेकर चलेंगे। हम चाहेंगे कि हम उनको एंगेज करें विदाउट एनी मिनिस्ट्रीज, मेरा ख्याल है। उसके बाद जो है वो भी आपका स्मार्ट मूव है ना कि आईनी ओहदे मिले लेकिन वजारतों का बोझ ना उठाना पड़े, ताकि किसी किस्म की जिम्मेदारी ना लेनी पड़े, फिर आपको जवाब भी देना पड़ेगा कि हम परफॉर्म नहीं कर पा रहे। अगर वो एमकेएम के हवाले से मैं करूँ, जहाँ तक हमारा है, हमने पहले दिन से क्लियर किया। देखें, अच्छा आप वो वाली बात अपने एमकेएम के, ठीक है, ठीक। हमने जब इलेक्शन लड़ा, इलेक्शन के बाद हमें तहफ़्फ़ुज़ात थे, 3 जमातों को जो नंबर हैं, तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद जो भी है 3 पार्टियों के पास नंबर्स हैं, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के पास, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास और PMLN के पास। सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल जो कि PTI जो कि डॉक्टर साहब जिस पार्टी से, तो जब इन्होंने ऐलान किया, PTI ने मेजॉरिटी उनकी थी, पहला उनका बंदा था, उन्होंने ऐलान किया हमने किसी जमात के साथ नहीं बैठना। चंद दिन बाद कहा कि हम बैठेंगे लेकिन सिवाय पीपल्स पार्टी और PMLN के, तो वो दरवाज़ा तो बंद हो गया। अब रह गए पीपल्स पार्टी और PMLN। PMLN की लीडरशिप 2 दफ़ा हमारे पास वोट मांगने आई, हमारे पास और ऑप्शन नहीं थी। हम अगर इलेक्शन लड़ते, अगर इलेक्शन लड़ते तो हम अपोजिशन में बैठते, ठीक है। अपोजिशन में बैठने का मतलब है ये मुल्क दोबारा इलेक्शन की तरफ जाता, जो ये मुल्क मुतहम्मिल उसका नहीं हो सकता। लिहाजा हमारे 16 महीने का जो तजर्बा रहा है वो कोई इतना अच्छा नहीं था। लिहाजा हमने कहा हम वोट करेंगे, हम कैबिनेट का हिस्सा नहीं बनेंगे, हम इनको एतमाद का वोट भी देंगे, लेजिस्लेशन में भी सपोर्ट करेंगे, जहाँ पर गलती होगी बताएंगे, हम तनकीद बराए इस्लाह करेंगे, तनकीद बराए। चलिए आगे कोई फेज़ 2 की बातें भी चाह रही कि फेज़ 1 में वजारतें नहीं लेंगे, 2 में लेंगे, इसमें बाद में आती हूँ। फिर डॉक्टर हुमायूं साहब आपकी तरफ आना चाहूँगी। आपने फैसल करीम फुंडी साहब को भी सुना, कामरान को भी सुना, तो मौलाना साहब जिस तरह के बयान दे रहे हैं, जैसी बातें हो रही हैं, यानी मौलाना साहब की पार्टी JUI और फिर आपकी पार्टी, क्या हम आप लोगों को सड़कों पर देखेंगे आने वाले दिनों में? रहीम, वो तो जो फ्यूचर में होगा वो तो उस वक्त होगा। फिलहाल तो ये है, तो वो फ्यूचर कितना दूर है, सर पे खड़ी है ना सारी सिचुएशन। नहीं देखिए, ये तो वक्त के साथ अनफोल्ड होगा ना। फिलहाल तो रियलिटी ये है कि मैंडेट के चोरों के साथ हम क्यों बैठे। और मैं नहीं कह रहा, मैं आपको बता देता हूँ, ये इन्हीं की पार्टी वाले लोग भी खुद कह रहे हैं। आपने जावेद लतीफ साहब का भी सुना हुआ है, आपने निसार चीमा साहब को भी सुना है, आपने दानियाल अजीज को भी सुना है, आपने शायद खाकान अब्बासी को भी सुना है। ये सारे कह रहे हैं कि ये इनका मैंडेट नहीं था। आपने MKM वालों को सुना हुआ है कि वो कहते हैं कि उनका 100%, मतलब पीपल्स पार्टी वाले कह रहे हैं उनको कि आपका 100% मैंडेट चोरी का है, और वो सही कह रहे हैं। और उन लोगों ने ये भी कहा है कि पीपल्स पार्टी वालों का 60% मैंडेट चोरी का है और PMLN वालों का 70% से 80% चोरी का है। एक्चुअल रियलिटी क्या है? MQM की 2 सीटें हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिर्फ 25 सीटें हैं और PMLN की सिर्फ 17 सीटें हैं। बाकी सब कुंडी साहब, मैं आपसे इसके बाद में जवाब दूं। जी डॉक्टर साहब। बाकी सीटें को दी गई हैं और उसके अलावा कुछ नहीं है। हाँ, बहुत सारे बीच में ऐसे थे कि जिनके अंदर वो वोट को इज्जत दो वाला एक जज्बा था। अगर आप इन सब को देखें, इनके आपस में जिस तरीके से ताल्लुकात हैं, जिस तरीके से बैठते हैं, जिस तरीके से पिछले 3 महीने की कैंपेन थी, इस वक्त ऐसे लग रहे हैं जैसे एक बकरे को ज़बह करके उसका कौन सी बोटी कौन लेकर जाएगा, रान कौन लेकर जाएगा, उसके पाए कौन लेकर जाएगा, सिरी कौन लेकर जाएगा, हाँ, उसको ये लपेट रहे हैं जमहूरियत के लिफाफे में। लेकिन ये लोग सिर्फ अपने पेट भरने के लिए कर रहे हैं। इनको बाखुदा इनको सर एक सवाल है मेरा, डॉक्टर साहब आप लास्ट टाइम जब मेरे प्रोग्राम में आए थे कुछ दिन पहले, तो पीपल्स पार्टी के हवाले से मैंने एक सवाल पूछा था, आपने बड़ी तारीफ भी की थी बिलावल साहब की उस प्रोग्राम में, शायद आपको याद होगी, कुछ दिन पुरानी बात है, कि मैंने आपसे सवाल ये पूछा था कि आप लोग हुकूमत बनाने की अगर पोजीशन में थे, आप लोगों को नून लीग से एतराज था, आप लोग पीपल्स पार्टी के साथ बैठ जाते, आप लोग मिलकर हुकूमत बना लेते, लेकिन आप तो किसी के साथ भी नहीं बैठना चाहते थे। सर हम इसलिए, डॉक्टर साहब, हम इसलिए नहीं बैठना चाहते थे
کہ ہمیں ووٹ ہی اس بات کا ملا ہے کہ ہم ان کے ساتھ نہ بیٹھیں. ہم کیوں ان کے ساتھ بیٹھیں؟ نمبر 2, میں بلاول بھٹو کو اپریشیٹ کر رہا تھا کہ جب وہ سٹانس لے رہا ہے وہ صحیح ہے. وہ اپنے باپ کی پولیٹکس کو رد کر کے ایک نئے باپ کا نئے پولیٹیکل کیریئر کا آغاز کرنا چاہتا ہے. انفارچونیٹلی ہی کوڈ ناٹ. میں ان کے پولیٹیکل طریقے سے مجھے لگتا ہے کہ سب سے زیادہ اگر کوئی بازی مار گیا ہے ان انتخابات میں تو بلاول صاحب ہی ہیں. آپ کہہ رہے ہیں انفارچونیٹلی ناٹ. آپ کو ایک بات بتاؤں, دیکھیں وزارتیں بھی وہ نہیں لے رہے, ان کے بغیر نون لیگ بھی نہیں حکومت بنا سکتی, ضرورت ہے پیپلز پارٹی, آئینی عہدے بھی پیپلز پارٹی کو مل گئے. دیکھیں جی جی اگر آپ نے الیکشن کیمپین بھی انہوں نے بہترین کی. جی ڈاکٹر صاحب, اگر آپ نے بڑا لیڈر بننا ہے اور اگر آپ ینگ ہو اور آپ نے لمبی گیم کھیلنی ہے تو آپ کو بعض جگہوں پہ بیک فٹ پہ جانا پڑتا ہے تاکہ زیادہ پاور کے ساتھ آئیں. انفارچونیٹلی بلاول بھٹو نے وہ موقع ضائع کر دیا. ہی کوڈ ہیو بیکم اے بگر لیڈر دین مینی آف دی ادرس اگر وہ ایک پرنسپل سٹانس لے لیتے. آپ دفعہ ہار کے جیتتے ہیں, بعض دفعہ جیت کے ہارتے ہیں. یہ جیت کے ہار گئے ہیں. اگر یہ سٹانس لے لیتا, پرنسپل سٹانس لے لیتا اور یہ چیز نہ کرتا, میں باخدا بتاتا ہوں کہ فیوچر اس کا ہوتا. اب اچھا, یعنی ابھی آپ کو لگتا ہے فیوچر ان کا نہیں ہے؟ نہیں ہے. ابھی آپ لوگ اپنے پریزیڈنٹ فیوچر کے لیے لڑ رہے ہیں سر, اور آپ دوسروں کے فیوچر کو پریڈکٹ کر رہے ہیں. میں آپ کے کانفیڈنس کی داد دینا چاہوں گی ڈاکٹر ہمایوں مومن صاحب. تھینک یو ویری مچ. چلیں ٹھیک ہے, میں آپ کی طرف دوبارہ آتی ہوں. جی کنڈی صاحب, وہ کہہ رہے ہیں جی بلاول صاحب کا فیوچر اس طرح ہو سکتا تھا, اب نہیں ہے. پریڈکشنز کی ہیں ڈاکٹر ہمایوں صاحب نے, کیا کہیں گے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب کا جمہوریہ کے جو کہتے ہیں اگر ہمارے اسکرپٹ کے مطابق چلے تو آپ بہت اچھے ہیں, اگر ہمارے سٹی کے مطابق نہ چلے نہ چلے. دیکھیں پالیٹکس ہے, پالیٹکس میں آپ ڈائلاگس کرتے ہیں, پالیٹکس میں آپ لوگوں کے ساتھ بیٹھتے ہیں. جب بتائیں جب ان کی حکومت آ رہی تھی تو کیا وہ اسی ایم کے ساتھ یہ نہیں بیٹھے جس کو یہ گالیں نکال رہے تھے؟ کیا وہی پرویز الہی کے ساتھ نہیں تھے جس کو یہ چور اور ڈاکو کہتے تھے؟ کیا وہ شیرپاؤن کے ساتھ اتحاد نہیں تھا جس کو یہ کیا برا بلا کہتے ہیں؟ کیا وہی جماعت اسلامی ان کے ساتھ نہیں تھی جس کو کیا سیاست میں ساتھ بیٹھنا پڑتا؟ دیکھیں پالیٹکس میں آپ کو پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ بیٹھنا پڑتا ہے. ہاں تو ابھی آپ کے ساتھ کیوں نہیں بیٹھے؟ پیپلز پارٹی سے بیٹھ سکتے تھے, آپ لوگ بھی بیٹھنے کے لیے تیار تھے شاید. میں بھی دیکھیں ہماری پولرائزیشن پی ایم ایل این کے ساتھ کافی زیادہ تھی ماضی میں, ہم نے سی او ڈی کیا. ہماری پولرائزیشن جو ہے ہماری مسلم لیگ کاف کے ساتھ ہی ہمارا اتحاد ہوا. ہماری ایم کیو ایم کے ساتھ لو ہیٹ افیئر چلتا رہتا ہے, کبھی اتحادی کبھی نہیں, کبھی وہ پالیٹکس ہم بیٹھتے رہتے ہیں, ملاقاتیں کرتے رہتے ہیں. لیکن انہوں نے سیاست کی اتنا حلیہ بگاڑ دیا, اگر آج ان کی جس کے ساتھ نہیں بنتی اس کے جو ہے وہ جس ٹرولنگ کرتے ہیں اس کے اتنے نام بگاڑ دیتے ہیں کہ مجھے اس پہ بھی تعجب تھا. ایک سیاسی قیامت کی نشانی تھی, مولانا فضل الرحمان اور یہ گلے مل رہے تھے اور آنکھیں آپس میں کیسے ملا رہے ہوتے, جو لقبات انہوں نے مولانا فضل الرحمان کو دیے, جو انہوں نے ان کو دیے. آپ پالیٹکس کریں, ڈاکٹر صاحب سامنے بیٹھے ہیں, میں ان کے اوپر پولیٹیکل تنقید کروں گا, لیکن خدا نخواستہ میں ان کو کبھی ایسا بلو دی بیلٹ یا ایسے ان کے نام نہیں بگاڑوں گا. کل میں ان کے ساتھ ملوں تو میں ان کے ساتھ آنکھیں نہ ملا سکوں. ہمیں اعتراضات کیا, پوری کمپین مسلم لیگ کاف کی مسلم لیگ نون کے خلاف چلائی کیونکہ ان کی پارٹی بین ہو چکی تھی. ان کے سیاسی جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ میں اس پہ کیا لفظ دوں, جو ہے نا جو انہوں نے جو سیاست کی, اپنی پارٹی بین کرائی, پرائیویٹ فنڈنگ میں چلے گئے. ہمارے اوپر بھی ٹائم آیا تھا 2002 میں, لیکن ہم نے اس وقت ایک وائز ڈیسیژن لے کے پاکستان کی اس پارٹی پارلیمنٹری بنا کے مخدوم امین فہیم صاحب کو ہم نے اس کا سربراہ بنا کے ہم نے ایک پروسیس کیا. لیکن یہ تو کہہ رہے تھے کہ نہیں, یہ تو اوپر سے جو ہے نا ہمارے اوپر ایک اور جو ہے نا مہربانی ہوگی, ہمیں پارٹی بنا دی جائے گی. ان کو سب چیزیں ماضی میں پلیٹوں میں ملی ہے نا, تو کہتے ہیں پلیٹوں میں ہمیں خوراک ملے گی, کوئی آئے گا ہمارے منہ میں نوالا دے دے گا کہ جی بس یہ آپ لے لیں. یہ چیزیں نہیں ہوتی. آپ جب پالیٹکس کرتے ہیں آپ کو لوگوں کے ساتھ بیٹھنا پڑتا ہے. آپ نے جو پارٹی میں لوگوں کے لیے ہے, کیا وہ آپ یہ اپنے دل پہ ہاتھ رکھ سکتے ہیں اور بول رہے ہیں کہ میرے پارٹی میں جو لوگ ہیں وہ زمزم سے دھلے ہوئے ہیں؟ یہ چیزیں نہیں ہوتی. آپ کہتے ہیں آپ کی جماعت میں جو ہیں وہ سارے ٹھیک ہیں, آپ کے ساتھ جس کا اتحاد ہے وہ سب ٹھیک ہیں, جو اتحاد میں نہیں ان کے ساتھ نہیں ہے وہ سارے برے ہیں. تو یہ چیزیں نہیں ہوتی. ہمارے پاس بھی ہمیں بہت مشکلات تھیں, بہت مشکل فیصلہ تھا, لیکن جمہوریت ہے, ہم نے آگے چلنا ہے, پارلیمنٹ میں آگے چلنا ہے, تو ہمیں یہ فیصلہ کرنا پڑا کیونکہ آپ پاس آپشن نہیں تھی. ٹھیک ہے جی, ہم بھی آگے چلتے ہیں. حافظ اذان احمد صاحب اگر ہمارے ساتھ موجود ہیں, ماہر قانون, انہوں نے ہمیں جوائن کیا. حافظ صاحب بہت شکریہ. حافظ صاحب یہ جو مخصوص نشستوں کا معاملہ ہے جو سنی اتحاد کونسل کو ملنا تھی, لیکن اب یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی مانگ رہی ہے, قانون اس حوالے سے کیا کہتا ہے؟ ذرا ناظرین کو آسان الفاظ میں سمجھائیے گا. ہمارا کانسٹیٹیوشن آرٹیکل 51, آرٹیکل 106, آرٹیکل 224 اور الیکشن ایکٹ کا سیکشن 104 اور اس کے آگے رولز 92, 93, 94 کا واضح
नंबर 1 ये है कि हर ऐसा शख्स जो इंडिपेंडेंट असेंबली के अंदर आता है, कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर उसको ये इख्तियार दिया गया है कि वो 3 दिन के अंदर किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को अगर ज्वाइन करता है तो वो पार्टी ऐसी हो जिसकी पार्लियामेंट्री प्रेजेंस या किसी असेंबली के अंदर एज MNA या MPA के तौर पे हो, तो वो उस पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन कर सकता है। और अगर वो नहीं भी ज्वाइन करता तो अपना स्टेटस जो है इंडिपेंडेंट रख सकता है। लेकिन अगर वो किसी पॉलिटिकल पार्टी को जिसकी प्रेजेंस मौजूद है असेंबली की सूरत के अंदर, MNA या MPA की सूरत के अंदर, तो उसकी स्ट्रेंथ उस पॉलिटिकल पार्टी की बढ़ेगी। और जो हमारा इस वक्त हाउस 266 का है और ऊपर 10 आपकी मिनॉरिटीज की सीट हैं, 60 आपकी वुमेन की सीट्स हैं, वो उस पॉलिटिकल पार्टीज को प्रोपोर्शंस की बुनियाद के ऊपर जो उन्होंने जनरल सीट्स विन की होंगी उसके साथ उनको मिलेंगे। अब ये है कि जो इंडिपेंडेंट कैंडिडेट जिन्होंने जिस पॉलिटिकल पार्टी को ज्वाइन किया है, ना उनकी असेंबली के अंदर प्रेजेंस मौजूद है, ना उन्होंने इलेक्शन शेड्यूल के मुताबिक सेक्शन 57, 58 के मुताबिक लिस्ट फाइल की है। और तीसरा इंपॉर्टेंट ये है कि अभी आपके सामने उसी पॉलिटिकल पार्टी के हेड का लेटर आया जो बजाते खुद इंडिपेंडेंट के तौर पे असेंबली में आए, वो अपनी पार्टी के इलेक्शन टिकट पे नहीं आए या अपनी पार्टी के सिंबल पे नहीं आए। और अभी भी उन्होंने इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को जवाब दिया है जो 26 फरवरी 2024 को है। उन्होंने कहा है कि एज ए पार्टी हमने इलेक्शन के अंदर हिस्सा नहीं लिया, तो लिहाजा हमारा जो रिजर्व सीट्स के मुतालिक हमारा इस्तेहकाक जो है, जो 206 इलेक्शन एक्ट है, उसके मुताबिक उन्होंने एक रिप्लाई फाइल किया है। अब इस हद तक तो ये। अब दूसरा ये है कि क्या ऐसी पॉलिटिकल पार्टीज जो हैं जिनकी असेंबली के अंदर प्रेजेंस तो मौजूद है, लेकिन इन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स की वजह से अगर ये इनका स्टेटस इंडिपेंडेंट के तौर पे रहता है, तो ये पॉलिटिकल पार्टीज को रिमेनिंग सीट्स जो हैं तकरीबन इस वक्त 24 के करीब नेशनल असेंबली के अंदर वो मिलेंगी। तो कॉन्स्टिट्यूशन या आर्टिकल इन्हें बिल्कुल इजाजत नहीं देता। और इन्होंने जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर गए हैं, ये सिर्फ एज ए पॉलिटिकल मूव के तौर पे गए, या हो सकता है कि जो PTI सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के साथ मिलके इनडायरेक्टली इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के अंदर गई है, उस लीग प्रोसेस के अंदर ये अपना स्टैंड पेश करना चाह रहे थे। इससे ज्यादा इसका नहीं है, क्योंकि असेंबली के अंदर रिजर्व सीट सिर्फ आपको आपकी जनरल सीट्स की स्ट्रेंथ के ऊपर मिलेंगी, या आपको इंडिपेंडेंट ज्वाइन कर लें। तो ना ये सीटें अब सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल को मिलेंगी, यानी कि ये मेंबर्स का स्टेटस इंडिपेंडेंट के तौर पर ही रहेगा। और देखिएगा आज या कल इसका फैसला आ जाएगा। मजीद भी ये इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने सबको सीट दी थी रिजर्व की प्रोविंसेस के अंदर भी, नेशनल असेंबली के अंदर थी, सुन्नी इत्तेहाद को नहीं दी। और दूसरा उसके अंदर ये होगा कि दूसरी पॉलिटिकल पार्टीज को नहीं मिलेंगी, ये वेकेंट रहेंगी, और जितनी देर तक ये असेंबली रहेगी उनका स्टेटस एज ए वेकेंट के तौर पे रहेगा। ठीक है जी, ठीक है जी, ठीक है जी। तमाम मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं और ब्रेक इन मेहमानों के साथ हमें अरशद वोहरा साहब MQM से भी ज्वाइन करेंगे। आपसे मुलाकात होगी शॉर्ट ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन। तमाम मेहमान मेरे साथ मौजूद हैं। फैसल करीम कुंडी साहब, कामरान मुर्तज़ा साहब, हाफिज़ अदनान अहमद साहब और MQM से अरशद वोहरा साहब में ज्वाइन किया। तमाम मेहमानों का बहुत शुक्रिया। अरशद साहब, मैं आपसे शुरू करना चाहूँगी, क्या वजह है MQM और ये जो आपके मुज़ाकरात हो रहे हैं हुकूमत के साथ, जो हुकूमत अब पीपल्स पार्टी डेडलॉक की वजह नज़र आ रही है, ये नून लीग के साथ मुज़ाकरात नहीं समझ आ रहे? क्योंकि कल फारूक सत्तार साहब मेरे प्रोग्राम में कहकर गए कि नून लीग से बेसिकली हमें इतना प्रॉब्लम नहीं, ना उनको हमसे प्रॉब्लम है। बेसिक जो मुज़ाकरात में डेडलॉक है उसकी वजह पीपल्स पार्टी है। क्या हो गया? पीपल्स पार्टी क्यों इतनी नाराज हो गई? आपके जो मामला आता है उसका उनकी करवट क्यों नहीं बैठने दे रही पीपल्स पार्टी? बिस्मिल्लाह। देखें, बात यह है कि आज भी हमारी मीटिंग हुई है और आज भी बात यही हुई है, एक सिंगल पॉइंट एजेंडा रखा हुआ है 3 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट्स का, और उसका बिल भी जो है कल हमने सेनेट में जो है वो ऑन द फ्लोर कर दिया है और वो रेफर हो गया टू द कमेटी। हमारी और कोई ख्वाहिश नहीं है, हमारी कोई ये जाती ख्वाहिश का बिल नहीं है। हमारा ये पहले दिन से हमारा ये मौक़िफ़ रहा है कि इख्तियारात को निचली सतह तक मुंतकिल होना चाहिए। यानी कि हम ये चाह रहे हैं कि ठीक है, 18वीं तरमीम के तहत सूबों को जो इख्तियारात मिले हैं उन इख्तियारात को सूबों को भी चाहिए कि वो अपनी निचली सतह तक मुंतकिल करे, यानी कि तहसील की सतह पे, डिस्ट्रिक्ट की सतह पे, यूनियन काउंसिल की सतह पे। और एक तो आपका ये बड़ा मुतालिबा है, यूसी का जो चेयरमैन है, आज का जो यूसी का चेयरमैन है, वो फाइनेंशियली और एडमिनिस्ट्रेटिवली
امپاورڈ نہیں ہے. ہم چاہتے ہیں کہ یو سی کا چیئرمین بھی فائنینشلی اور پولیٹیکلی اور ایڈمنسٹریٹولی امپاورڈ ہو, جیسے کہ ایک چیف منسٹر ہے. سملرلی میئر کو بھی اسی طرح امپاورڈ ہونا چاہیے. چلیں یہ معاملہ تو سمجھ آ گیا ارشد وورا صاحب کہ آپ لوگ چاہ رہے ہیں کہ جو فنڈز ہیں, اختیارات ہیں, وہ نیچے تک ٹرانسفر ہو. چلے یہ بات تو آپ کی سمجھ آ گئی. گورنرشپ کا بھی معاملہ لٹکا ہوا ہے, اور اس کے علاوہ وزارتوں کے حوالے سے بھی خبریں سامنے آ رہی ہیں. میں کھل کے کہنا چاہوں گی, پورٹ اینڈ شپنگ کی وزارت پہ سنا ہے بڑا معاملہ ڈیڈ لاک کا شکار ہے, الجھا ہوا ہے. آپ 3-4 وزارتیں مانگ رہے ہیں اور آپ کو ایک مل رہی ہے, یہ بھی معاملہ ہے. دیکھیں میں بڑا کلیئرلی آپ کو بتا دوں کہ وزارتوں کا ایشو تو اس وقت ہے ہی نہیں. اچھا, ٹھیک ہے, یعنی آپ ایک پہ بھی آپ تیار ہیں؟ نہیں, وزارتوں کا ایشو اس وقت ڈیفینیٹلی نہیں ہے, اس لیے کہ ابھی تو یہ ڈیسائیڈ ہی نہیں ہوا ہے کہ ایم کیو ایم ول ٹیک دا منسٹریز اور ناٹ. یہ تو ایک بالکل سیکنڈ سٹیپ کی بات ہے. ابھی تو ہمارا صرف پہلا سٹیپ یہی جو میں نے آپ کو پہلے عرض کیا وہی ہے. وزارتوں کا ایشو سیکنڈری ہے. یس ڈیفینیٹلی دیر از این ایشو آن دی گورنرشپ. اور چلے آپ نے کہا صرف سیکنڈری ہے, لیکن کہیں نہ کہیں ایگزسٹ کرتا ہے نا. ایک تو ہوتا ہے کہ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا, ہمیں چاہیے ہی نہیں وزارتیں. پیپلز پارٹی نے کہا ہمیں وزارتیں چاہیے ہی نہیں, وفاق میں ہم آئینی عہدے رکھیں گے لیکن حکومت بنانے میں ساتھ دیں گے. تو آپ کہہ رہے ہیں سیکنڈری, اٹ مینس کہ کہیں نہ کہیں آپ چاہتے ہیں کہ وزارتیں بھی ملیں. ہماری بڑی واضح پالیسی ہے, حکومت بنانے میں ساتھ دیں گے. ہم کل انشاءاللہ تعالی ووٹ بھی دے رہے ہیں اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کو, ہم پرائم منسٹر کو بھی ووٹ دیں گے, صدر کو دے رہے ہیں, صدر کو بھی ووٹ دیں گے. ٹھیک ہے, لیکن ہماری جو یہ ڈیمانڈز ہیں یہ ڈیمانڈز پوری ہونی چاہیے. اچھا نہیں ٹھہرے رکیے گا ذرا پلیز. فیصل کریم کنڈی صاحب بھی یہاں بیٹھے ہیں, ان کی طرف بھی آتی ہوں. آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ صدر کو بھی ووٹ دے رہے ہیں, اسپیکر کو, ڈیپٹی اسپیکر کو ووٹ دے رہے ہیں, لیکن ڈیمانڈز پوری ہونی چاہیے. یعنی آپ کی ڈیمانڈز کے ساتھ آپ نے اس کو مشروط کر دیا کہ ڈیمانڈز پوری ہوں گی تو آپ ووٹ دیں گے, یہ ذرا کلیئر کر دیجیے گا. جی بالکل. آج ہماری پی ایم ایل این کے ساتھ, پیپلز پارٹی کے ساتھ میٹنگ ہوئی ہے. ہم نے جو ہمارا ایگریمنٹ تھا دیٹ از اے سنگل پوائنٹ ایجنڈا. ونس اگین آئی ایم ریپیٹنگ مائی سیلف, ون سنگل پوائنٹ ایجنڈا. اور وہ ایجنڈا وہی ہے کہ اختیارات کو نچلی سطح تک منتقل ہونا چاہیے. ہم نے آج وہ کہہ رہے ہیں ہم ووٹ دیں گے اسپیکر کو, ڈیپٹی اسپیکر کو, صدر کو, لیکن ہماری ڈیمانڈز پوری ہونی چاہیے اور سنگل پوائنٹ ایجنڈا ہے. پھر ڈیمانڈز ان کی پوری ہو رہی ہیں. دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی نے ایک 4 رکنی کمیٹی بنائی ہے جو کہ پریزیڈنشل الیکشن کے لیے مہم کریں گی, جس میں گیلانی صاحب ہیں, راجہ پرشرف صاحب ہیں, نوید قمر صاحب ہیں, خورشید شاہ صاحب ہیں. وہ کمیٹی جو ہے مختلف پولیٹیکل پارٹیز کے پاس گئی ہیں. ڈیمانڈ وہ کہہ رہے ہیں ہماری کوئی ہے ہی نہیں, تو مسئلہ کہاں پر آ رہا ہے؟ نہیں دیکھیں ڈیمانڈ ہے نا 18th امینڈمنٹ والی اس کی. اچھا صرف وہ ڈیمانڈ ہے نا؟ نہیں دیکھیں کچھ چیزیں دیکھیں وہ گئے ہیں, انہوں نے بات چیت کی ہے. اگر ان کو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنی ہے جو کہ پارلیمنٹ کا ایک وہ ہے, اس کو ہم دیکھیں گے کہ اس میں کیا چیز ہے. اچھی چیز ہوگی تو ہم کبھی نہیں کہیں گے غلط ہے. اگر کوئی اس میں ہمیں تحفظات ہوں گے یا اس میں کوئی چینجز ہوں گے تو ہم اس پہ پوائنٹ آؤٹ کریں گے. کوئی یہ ایسی چیز تو نہیں ہے جس پہ اتنا ڈیڈ لاک ہمیں نظر ہے کہ معاملہ ابھی تک سلجھ نہیں رہا, پس پردہ کچھ اور بھی ہے؟ آپ کے علم میں کوئی چیز ہو تو بتا دیں. کچھ نہیں ہے, بہتری ہوگی انشاءاللہ. آپ مایوس ہوں گے, ووٹ ہمیں دیں گے انشاءاللہ. یہ ہاں مایوس ہوں گے, ہمیں کیا لگے آپ سے میڈیا آپ کو میڈیا نے میڈیا کیوں چاہے, ہم تو چاہ رہے ہیں کہ یونٹی سی کروٹ بیٹھ جائے. میں تو روز کہتی ہوں اپنے ٹی وی شو میں کہ آپ کو بریکنگ نیوز یہ نہیں ملنی کہ ایم کیو ایم خدا نخواستہ میں ووٹ نہیں دے گی. ایم کیو ایم انشاءاللہ پریزیڈنشل الیکشن میں پیپلز پارٹی کو ووٹ کرے گی. ہمارے لیے اچھی خبر ہے کہ چلے یار کہ اونٹ کسی کروٹ بیٹھے, یہ معاملہ حل ہو جائے. دیکھیں ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, ارشد وورا صاحب مسکرا رہے ہیں, ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, ہم ایک دوسرے ساتھ بیٹھتے ہیں. پولیٹیکل آپ لوگ واقعی ہیں بھائی, آپس میں آپ لوگوں کے ڈیڈ لاک ہے, مسئلے حل ہونے, بات آپ لوگ پوری میڈیا پہ ڈال دیتے ہیں. آپ نے کہا میڈیا جو ہے وہ خوش نہیں ہوگا, یہاں پہ ناراض نہیں ہوگا. میں صرف یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, دوسرے ساتھ بیٹھتے ہیں, گلے شکوے بھی کرتے ہیں. یعنی آپ لوگ کی ڈیڈ لاک کی جو بیسک وجہ وہ میڈیا ہے. نہیں ہم پولیٹیکل لوگ ہیں, ہم دوسرے کے ساتھ بیٹھتے ہیں, گلے شکوے بھی کرتے ہیں, ایک دوسرے کے تحفظات کو بھی دور کرتے ہیں. میں نے پہلے بھی کہا کہ ایم کے ساتھ جو اچھا گورنرشپ پر آ جاتے ہیں. بلاول صاحب کے مطابق زرداری صاحب جو ہیں وہ گورنرز کو خود ڈیسائیڈ کریں گے کہ کون گورنر بنے گا, سندھ کا گورنر. تو کس کو دیکھ رہے ہیں پھر؟ دیکھیں بلاول صاحب نے وہ دوسرے پیرے میں بات کی تھی. اچھا. کیونکہ پنجاب اور خیبر پختونخوا کا گورنر پاکستان پیپلز پارٹی کا ہونا ہے, سندھ اور بلوچستان کا ہونا ہے پی ایم ایل این کا. ٹھیک ہے. تو بہت سی چیزیں چل رہی تھی, گورنر پنجاب کون ہوگا, کے پی کون, اس پہ بلاول صاحب نے یہ کلیئر کیا ہے کہ پہلے اسپیکر ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن, پھر پرائم منسٹر کا الیکشن, پھر چیئرمین سینٹ کا الیکشن, پریزیڈنٹ کا الیکشن, پھر چیئرمین سینٹ کا الیکشن. پریزیڈنٹ کا الیکشن, چیئرمین سینٹ تھوڑا دور ہے. اس کے بعد جب پریزیڈنسی میں پریزیڈنٹ صاحب چلے جائیں گے, اس کے بعد ہم گورنر کو فائنل کریں 2 صوبوں کا. جہاں تک سندھ کا بہت سے بات چیت ہو رہی ہے, باتیں آ رہی ہیں, میڈیا پہ بھی آ رہی ہیں. کوٹی سوری صاحب کا نام لے رہے ہیں, خوشبخت شجاع صاحبہ کا نام بھی آ رہا ہے سامنے. دیکھیں پروگریٹو ہے پی ایم ایل این کا. اگر پی ایم ایل این چاہتے ہیں کہ وہ ایم کیو ایم کو دینا چاہتے ہیں تو ایم کیو ایم تو بڑی کانفیڈنٹ نہیں کہ گورنر تو انہی کا ہوگا.
تو اگر ان کو پی ایم ایل این دے رہی ہے تو ہمیں کیا تکلیف ہے؟ وہ ایسے شو کر رہے ہیں. وہ ابھی ارشد بھائی سے میں وہ مسکرا رہے ہیں, ان کی طرف جاتی ہوں. اچھا کے پی کے گورنر کون ہوں گے؟ ہم بڑے نام سن رہے ہیں. پارٹی ڈیسائیڈ کرے کون. فیس سے بھی نام ہو سکتا ہے. ہمارے پاس کوئی پیرنی نہیں ہے کہ ہم جو جادو کریں, لیکن یہ ہے پارٹی نے ڈیسائیڈ کرنا ہے. چلیں ٹھیک ہے. اچھا ارشد صاحب آپ کی طرف آنا چاہتی ہوں. ارشد صاحب میرے خیال سے مجھے سوال پوچھنے کی ضرورت نہیں ہے, پھر آپ لوگ الجھا رہے ہیں معاملے کو. وہ کہہ رہے ہیں ہمیں کیا مسئلہ ہے, جب نون لیگ اور ایم کیو ایم کے درمیان کوئی ڈیڈ لاک نہیں تو پیپلز پارٹی کو کیا مسئلہ ہو سکتا ہے؟ تو آپ لوگ کیوں کنفیوژن کریٹ کر رہے ہیں ایم کیو ایم والے؟ ہمارا تو آج کوئی کنفیوژن ہے ہی نہیں. ہمارا سب سے بیسک جو پوائنٹ ہے اس پہ آج موسٹ پروبیبلی جو ہے پی ایم ایل این کے ساتھ آج معاہدہ بھی ہو جائے گا, جو آپ لوگوں کو پتہ چل جائے گا جلدی. اور آن دی ادر ہینڈ جہاں تک گورنرشپ کی بات ہے بڑا کلیئر ہے. دیکھیں ایم کیو ایم نے بہت کمپرومائز کیا ہے. ایم کیو ایم ہمیشہ کمپرومائز کرتی چلی آ رہی ہے. اور جہاں تک گورنر کا ایشو ہے, ہم یہ سمجھتے ہیں کہ دیکھیں گورنرشپ ملنی چاہیے ایم کیو ایم کو. اور پھر جہاں تک تعلق ہے کامران ٹیسوری صاحب کا, تو کامران ٹیسوری صاحب کی جو پرفارمنس ہے وہ پرفارمنس بڑی واضح ہے, بڑی کھلی ہے. جس طریقے سے وہ آج جو ہے روزانہ 15,000 بچہ جو ہے وہاں. اچھا آپ یہ چاہ رہے ہیں کہ آپ کو ملنا چاہیے یہ, لیکن کون یہ نہیں چاہ رہا ہے کہ آپ کو یہ نہیں ملنا چاہیے؟ کون یہ چاہ رہا ہے؟ کیا مطلب تھوڑا کلیئر کر دیں. اس پہ میں ونس اگین آئی وڈ سے کہ ہماری اس پر جو ہے دونوں پارٹیوں کے ساتھ جو کمیٹیز کا جس کا بھی انہوں نے ذکر کیا ہے ان کمیٹیوں سے بات چیت ہونی ہے, لیکن اسٹیپ وائز ساری چیزیں ہو رہی ہیں. ایسا نہیں ہو رہا کہ ہم ڈیڈ لاک کر کے ہم جو ہے وہ ووٹ دینے نہ جائیں, یہ نہیں ہو رہا. اسٹیپ وائز جیسے میں نے آپ کو کہا کہ کل اگر اسپیکر کا الیکشن ہے تو ہم اس میں بھی جا کے جو ہے ووٹ دیں گے, ان کا ساتھ دیں گے. سملرلی اس کے بعد جو پوزیشنز آتی ہیں اس کے لیے بھی ہم ووٹنگ میں ساتھ دیں گے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم دیکھیں ہم کسی پروسیس میں جس کو کہتے ہیں کہ کوئی ہرڈل نہیں لے کر آ رہے, ہم جا رہے ہیں ہم ڈسکشن کر کے پازیٹیو ڈسکشن کر کے اور ایک اچھی طرف جو ہے ملک کو جانا چاہیے. چلیے آپ بڑی اچھی اس ٹائم پہ بات کر رہے ہیں. ٹھیک ہے بڑی ظاہر سی بات ہے ملک کے حالات جس طریقے سے رہے ہیں, ایک ذمہ دار شہری کا ثبوت. میں آج ایک بات کرنا چاہوں گا ان پرٹیکولر. دیکھیں آج اسمبلی میں پوری دنیا دیکھ رہی تھی, اور جس طریقے سے جو لوگ اسمبلی میں منتخب ہو کے آتے ہیں وہ نہ صرف اپنے علاقے کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں, اپنے ملک کو ریپرزینٹ کر رہے ہوتے ہیں, پوری دنیا میں اپنے ملک کی ریپرزینٹیشن ہوتی ہے. اور جس طریقے سے جو ہلڑ بازی ہوئی ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایز اے تمام پولیٹیکل پارٹیز کو ایک پالیسی بنانی چاہیے. اور یہ نعرے بازی اور یہ جو جس طریقے سے ایک دوسرے کو غلط القاب سے پکارنا اور سامنے جانا, مطلب یہ زیب نہیں دیتا, یہ ہماری تہذیب نہیں ہے. ہمیں اپنے آپ کو جو ہے ہمیں اپنے آپ کو چینج کرنا ہوگا. چلے ٹھیک ہے جی, بالکل صحیح, فیئر انف, ٹھیک ہے, ہم ایک مہذب معاشرے سے ہیں. ہاں جی, ہمیں اپنے آپ کو چینج کرنا ہوگا, ہم ایک مہذب معاشرے سے. ہم نے بہت اچھی بات کی, لیکن سر آپ کے کیا بات ہم کریں کہ رابطہ کمیٹی کی آپ لوگوں کی میٹنگ ہو رہی تھی اور اس میں کوئی آڈیو ریکارڈنگ آ گئی, مطلب یہ بھی نہیں سمجھ آ رہا کہ اندر کیا غلط ہوا, مجھے بتائیں اس میں کیا غلط بات کی ہے. نہیں یعنی آپ چاہ رہے تھے بات لیک ہو جائے؟ نہیں دیکھیں آپ کہنے اس میں کیا غلط بات ہے, تو یعنی آپ چاہ رہے تھے لیک ہو جائے. دیکھیں بہت سی کانفیڈینشیل باتیں ہوتی ہیں پارٹیوں کی, ایک میٹنگ ہے, کانفیڈینشیل بات ہے, آپ لوگوں کی بات ہے, وہ مطلب جگہ جگہ پہ لیک ہوئی ہے, لوگ سن رہے ہیں, اس سے ڈفرینٹ قسم کی رائے جنم لے رہی ہے. دیکھیں میں آپ کو ایک چیز بتاؤں کہ آج بھی رابطہ کمیٹی ہماری جو ہے نا نمبرز میں نارملی اتنی بڑی نہیں ہوتی. تو آپ لوگوں کو مزید نقصان پہنچائے گا نا بندہ جو آڈیوز ریکارڈ کر رہا ہے اندر بیٹھ کے میٹنگز میں. دیکھیں پارٹی آلریڈی نظر رکھیں نا پھر آپ جو ہے نہیں, اس پہ پارٹی آلریڈی ایکشن لے رہی ہے, پارٹی نے آلریڈی ایکشن لے لیا ہے, اور اب ہم اس کو مزید طریقے سے مانیٹرنگ کر رہے ہیں. دیر آر ڈفرنٹ سجیشنز, اور اس پہ ظاہر سی بات ہے ابھی جو تمام چیزیں ملک میں جس طرح سے چل رہی ہیں, تو اب کچھ لوگ یہاں اسلام آباد آ گئے ہیں رابطہ کمیٹی کے, کچھ لوگ وہاں ہیں, تو یہ بیٹھ کر اس پہ جو ہے آئندہ کے لیے لائبل ڈیفینیٹلی. آپ کی اجازت سے ذرا میں حافظ احسان احمد صاحب کافی دیر سے خاموش ہیں. حافظ صاحب سوری آپ کو انتظار کرنا پڑا. تو احسان احمد صاحب یہ جو صدر پاکستان کے خلاف مقدمات کی بات کی جا رہی ہے کہ ان کے خلاف غداری کے مقدمات بھی درج کیے جائیں گے, یہ ابھی حال ہی میں جو اسمبلی کا اجلاس انہوں نے مسترد کیا, پھر یہ جس طرح اجلاس پہ بلایا گیا, پھر اتنے لیٹ دستخط ہوئے, اس کو ذرا بتائیے گا کہ کیا قانون اس حوالے سے کیا کہتا ہے کہ واقعی ان کو مقدمات کا سامنا کرنا پڑے گا؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب بات یہ ہے کہ پریزیڈنٹ آف پاکستان کا جو آفس ہے پچھلے 2.25 سال سے جو ہے بڑا کنٹروورشل آفس رہا ہے, اور اس نے کانسٹیٹیوشنل ڈیویشن بھی کی ہے, وائلیشنز بھی کی ہے, اور کانسٹیٹیوشن کا جو ایک پروسیس تھا اس کو آبسٹرکٹ بھی کیا ہے. چاہے وہ آپ دیکھیں کہ ووٹ آف نو کانفیڈنس کا ایک پروسیس تھا جو انلیگلی قاسم سوری نے ایک رولنگ کے اندر آرٹیکل 5 کے نیچے اسے ٹرن ڈاؤن کیا,
اور اس کے اوپر پرائم منسٹر نے اس وقت کے لیے ایک ایڈوائز بھجوائی اور صدر نے بغیر دیکھے اس ایڈوائز کو ایکسیپٹ کیا، اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ججمنٹس آئیں، آبزرویشنز آئیں، اور ایک اسپیسیفک نوٹ جو ہے وہ پریزیڈنٹ آفس کے متعلق جو ہے ججمنٹ کے اندر آیا۔ پھر اس کے بعد جب الیکشن کا پروسیس آیا اس وقت بھی پریزیڈنٹ آف پاکستان کے متعلق ریمارکس آئے کہ پریزیڈنٹ کو جو کام کرنا نہیں چاہیے تھا وہ انہوں نے کیا، اور اب جو کرنا چاہیے اس سے جو ہے وہ پہلو دہی کر رہے ہیں۔ اب تیسرا اس کے اندر یہ آیا کہ گورنرز کی اپوائنٹمنٹس کے اندر بھی آبسٹرکشن کریٹ کی گئی۔ پھر آپ کے نیشنل سیکیورٹی کے جو امپورٹنٹ بل تھے، آفیشل سیکرٹ ایکٹ یا پاکستان آرمی ایکٹ، اس کو کانٹروورشل بنانے کی کوشش کی، باوجود اس چیز کے کہ انہیں پتا تھا کہ آرٹیکل 75 کے اندر میری جو ٹائم لیمٹ ہے یا ڈسکریشن کس حد تک میں استعمال کر سکتا ہوں۔ اور آپ نے دیکھا کہ پھر ان کے سیکرٹری نے اس چیز کو کلیریفائی کیا کہ صدر صاحب جو آپ بات کہہ رہے ہیں وہ بات بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ پھر اس کے بعد آپ یہ دیکھیں کہ ابھی جو آرٹیکل 91 کے نیچے ایک سیشن تھا، ایک سموتھ پولیٹیکل ٹرانزیشن کے لیے جو ہیڈ آف اسٹیٹ کا ایک رول ہے صدر پاکستان کو اڈاپٹ کرنا چاہیے تھا، اور صدر نے نک آف دا ٹائم تک آپ دیکھیں کہ اس چیز سے اوائڈ کیا جب سیکرٹری نیشنل اسمبلی نے اس کو انیشیٹ کیا، اور پھر صدر صاحب درمیان میں پھر آرٹیکل 91 کے اندر آ گئے۔ تو یہ کسی بھی پریزیڈنٹ کے لیے جو ملک کا ہیڈ آف اسٹیٹ ہو اتنا امیچور اور پولیٹیکلی رول جو ہے وہ نہ مناسب ہوتا اور نہ آپ کو کئی سراؤنڈنگز کے اندر وہ نظر آئے گا۔ اب یہ ہے کہ یہ جو مینڈیٹ ہے یہ تو فیڈرل گورنمنٹ کا ہے، اور اگر سپریم کورٹ آف پاکستان کی آبزرویشنز کو سامنے رکھ کے فیڈرل گورنمنٹ کیس بناتی ہے تو ڈیفینیٹلی اس کیس کے بعد پریزیڈنٹ آف پاکستان کے لیے لیگل یا کانسٹیٹیوشنل کمپلیکیشنز آ سکتی ہیں، اور وہ آئیں گی اس لیے کہ ان کے کانڈکٹ کی وجہ سے آئیں گی کہ جو انہیں ایک کانسٹیٹیوشنل میچور رول پلے کرنا چاہیے تھا وہ پریزیڈنٹ آف پاکستان نے نہیں کیا۔ اس کو پولیٹیکل پارٹیز نے بھی کرٹیسائز کیا، چاہے ان کی اپوزٹ پارٹی ہیں، ان کو پی ٹی آئی کے لوگوں نے بھی کرٹیسائز کیا، ان کو سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر بھی ان کی آبزرویشن آئی، میڈیا کے اندر بھی کرٹیسائز آیا۔ اور اگر آپ پاکستان کی 1973 کے نیچے کانسٹیٹیوشنل پریزیڈنٹ کی ہسٹری دیکھیں تو اتنا کانٹروورشل اور اتنا کرٹیسائز پریزیڈنٹ کا آفس کبھی بھی نہیں رہا، اور میرا خیال ہے کہ وہ چیزیں جو ہے ایسی ہیں کہ وہ پریزیڈنٹ کے لیے اگلا جو جب ریٹائرڈ ہوں گے، جو آرٹیکل 248 کی امیونٹی کی بات کی جاتی وہ تو صرف کرمنل میٹرز کے اندر ہے۔ آپ کے جو کانسٹیٹیوشنل آبلیگیشنز کو اگر آپ نے وائلیٹ کیا ہے تو اس کے لیے آپ کو ٹھیک ہے جی حافظ صاحب، چلیں میں آپ کی طرف آتی ہوں۔ ٹھیک ہے کامران مرزا صاحب، جی کامران صاحب، یہ جو نون لیگ پیپلز پارٹی بلوچستان میں حکومت بنانے جا رہی ہے تو وہاں کی اسٹریٹجی حکمت عملی کیا ہوگی؟ ہم مقابلہ کریں گے جی، ہم مقابلہ کریں گے انشاءاللہ تعالی، اور اپوزیشن میں ان کے ساتھ ان کا مقابلہ کریں گے۔ دانتی کے ساتھ اگر کوئی بھی آیا ہے، وہ بھلے وہ نون ہو، بھلے وہ پیپلز پارٹی ہو، بھلے وہ پی ٹی آئی ہو، ان کا مقابلہ کیا جائے گا۔ اچھا، آپ مقابلہ کریں گے۔ کنڈی صاحب، آپ کہہ رہے ہیں کہ مولانا صاحب کو منا لیں گے آپ لوگ، اب یہ کامران مرتضیٰ صاحب جو فرما رہے ہیں وہ مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں آپ لوگوں کے ساتھ؟ دیکھیں، ہماری پوری کوشش ہوگی کہ ہم سب کو انگیج کریں۔ جہاں تک کامران صاحب کی بات ہے، ایک پازیٹیو تنقید یا اپوزیشن میں ہونا اور پازیٹیو وہ کرنا وہ کوئی بری بات نہیں ہے۔ آج جو بات کی میرے ایک بھائی نے غالباً جو بھی پارلیمنٹ میں آج جو کچھ ہوا، دیکھیں پارلیمنٹ میں پہلے دن یہ تماشے نہیں ہوتے جو آج ہوئے ہیں۔ آپ نے دیکھیں آپ ملک کس چیز سے گزر رہے ہیں، آپ نے دیکھیں آپ کو اعتراضات ہیں، آپ کو چیزیں، آپ پراپر فورم پہ آئیں، پارلیمنٹ کا فورم استعمال کریں، شور شرابے سے نہیں۔ شور شرابے میں دیکھیں ہمارے تو بڑا فائدہ ہے شور شرابے میں۔ کنڈی صاحب، ہمارے پارلیمنٹ میں تو ایسا ہوتا رہتا ہے نا، آپ کہہ رہے ہیں ایسا نہیں ہوتا، آپ باقی ممالک کی بات کر رہے ہیں۔ میں اس ملک کی بات، ہمارے پارلیمنٹ میں افسوس کے ساتھ کہوں گی اس طرح کے تماشے ہوتے رہتے جو کہ نہیں ہونے چاہیے۔ میری بات تو سن لینا بھی۔ جی دیکھیں، سنی اتحاد کونسل نے پنجاب میں ہمیں فائدہ دیا، واک آؤٹ کر گئے، آرام سے کچھ ہو گیا، ٹھیک ہے، اس طرح سندھ میں بھی ہو گیا۔ اب اگر یہ شور شرابہ کریں گے، اپنی ان پٹ نہیں دیں گے لیجسلیشن میں، تو ہماری مرضی، ہم جو بل بھی لیتے ہیں کہ ہم یس یس کرتے جائیں گے، یہ نعرے مارتے رہیں جو مارنے والے ہیں۔ سنی اتحاد کونسل کی جو ویسے سیٹیں ہیں نا، اس حوالے سے تنقید آپ لوگوں پہ بھی ہو رہی ہے، نون لیگ پہ بھی ہو رہی ہے کہ اخلاقی طور پہ وہ سیٹیں آپ لوگوں کو ملنی چاہیے کسی اور کو۔ دیکھیں میں آپ کا ذرا کامنٹ چاہوں گی۔ دیکھیں، اخلاق اور قانون میں بڑا فرق ہے، ٹھیک ہے نا، اخلاق اور قانون میں بڑا فرق ہے، ٹھیک ہے۔ ہم نے پہلے اس چیز کو چیک کیا تھا کہ ہم کس طریقے سے یہ سیٹیں، ہمارا بھی یہ پروگرام تھا کہ ہم پہلے لسٹ نہ دیں، الیکشن کے بعد خواتین کی سر ہمیشہ پیپلز پارٹی نے تو بڑا گریس کا مظاہرہ ہے کہ اس لیے میں نے سوال پوچھا آپ سے۔ اچھا، میں جواب بھی تو جی پلیز مکمل ہو جائے پھر آپ اس پر ضمنی سوال کریں۔ جی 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 ہم نے یہ چیک کیا کہ ہم نے کہا کہ ہم ریزرو سیٹوں کے حوالے سے ہم نام الیکشن کے بعد دے دیں۔ ہمیں کہا گیا کہ نہیں، الیکشن کے بعد اگر آپ نے ایک سیٹ بھی نہیں جمع کرائی، اس کی اگر نامینیشن پیپر جمع نہیں ہوتی، آپ پروسیس میں نہیں آتے ہیں، تو پھر آپ کو سیٹیں نہیں ملیں گی۔ ٹھیک ہے، آپ کو اگر آپ 5-10 کر لیں، اس کے بعد اگر آپ کے اور ایڈ کر لیں، وہ ایڈ ہو جائیں گے۔ اگر آپ کے پاس ایک سیٹ بھی نہیں ہے تو آپ نہیں ہو سکتے، جو یہ ہم نے جو ہمیں انفارمیشن۔ 2019 میں ایسا کے پی میں نہیں ہوا تھا؟
देखिए फिर आप 1975 में चली जाए। मैं 2019 की बात कर रही हूँ। केपी को आप बेहतर समझते हैं। नहीं चलिए ठीक है, ये 2024 है ना। ठीक है, अब देखिए मतलब ऐसा प्रेसिडेंट सेट हो चुका है ना, उसको भी लोग वोट करते हैं ना सर। नजरिया जरूरत का नहीं चलता। वो जो शख्स जो कि जिसके साथ ये सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हो, खुद सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वाला जो सरबराह है वो खुद आजाद लड़ा था, उसको अपनी पार्टी पे इतना एतमाद भी नहीं था, उसने लिस्ट जमा नहीं कराई। जी जी, और ठीक है, वहां तो ठीक है, वो जमा करवानी जरूरी थी, नाम देने जरूरी थे, उन्होंने नहीं दिए। अब उनका कोई हक नहीं बनता। अब ये सीटें डिस्ट्रीब्यूट होनी है, जो पार्टी पार्लियामेंट मौजूद है जिन्होंने लिस्ट देनी उनमें डिस्ट्रीब्यूट होनी है। ठीक है, चले मैं आपका क्लियर मौकिफ चाह रही थी कि नाजरीन तक पहुंच जाए, क्योंकि तनकीद आप लोगों पे भी की जा रही है इसी चीज को लेके, तो क्लियर होनी चाहिए ना चीज। ठीक है, अब वो कहते हैं सीटें हमें दे दे तो तनकीद खत्म हो जाएगी, ये नहीं है, ऐसी चीजें नहीं होती। अरशद साहब, इस पे मैं आपका कमेंट भी चाहूंगी, फिर हाफिज साहब आपका लास्ट कमेंट लेती हूँ। जी अरशद साहब। नहीं, बिल्कुल डेफिनेटली देखें, ये बात सही है कि याद अलग चीज है और जो है कानून अलग चीज है। कानूनी तौर पर जो है अगर तो ये सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल ने अगर अपनी लिस्ट पहले जमा नहीं करवाई, और बिल्कुल बात ठीक है कि वो उनका जो कैंडिडेट है वो खुद अपनी पार्टी के नाम से नहीं लड़ा, तो एक ऐसी पार्टी जो कि जिन्होंने ना लिस्ट प्रोवाइड कराई है और एक बंदा जीत कर आया है, वो भी पार्टी के टिकट पर नहीं जीता और फिर बाद में वो पार्टी को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये तो एक ऐसा हुआ कि इनको पीटीआई को अगर ज्वाइन ही करना था तो जमात इस्लामी को ज्वाइन कर लेते, या फिर किसी या जेयूआई को ज्वाइन कर लेते, किसी ऐसी पार्टी को तो ज्वाइन करते जिसकी प्रॉपर रिप्रेजेंटेशन है। तो ये यानी हाफिज साहब हम कह सकते हैं पीटीआई के बहुत से ब्लंडर्स में एक ब्लंडर ये भी है। जी, यू टर्न होने सारे ब्लंडरों से एक ब्लंडर ये भी है। हाफिज साहब देखें डॉक्टर साहब, बात यह है कि पॉलिटिकल नैरेटिव और लीगल नैरेटिव एक किसी हद तक साथ साथ चल सकते हैं, लेकिन हर दफा अगर आप पॉलिटिकल नैरेटिव को कहें कि वही आगे प्रिवेल अपॉन करें, तो अगर पिछले 1.25 साल की आप स्ट्रेटेजी देख ले, हर केस को आप देख ले, आप देखिए वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कि पॉलिटिकल नैरेटिव ये किया गया कि इस मुल्क के अंदर वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस को फेस करेंगे, और फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि मैं खुदा से दुआ मैंने मांगी कि एक ही बॉल से मैंने 3 विकेटें गिरानी है। फिर उसके बाद आप देखें कि क्या हुआ, फिर आप देखें कि आगे जाके जब गवर्नर्स की अपॉइंटमेंट आई तो प्रेसिडेंट को खामखा ड्रैग किया गया कि जब प्रेसिडेंट लगा ले तो वही उस चीज को हटा सकता है। फिर आपने देखा कि आपकी 2 प्रोविंसेस के अंदर गवर्नमेंट्स थी, नेशनल असेंबली के अंदर आपकी अच्छी खासी 150 के करीब स्ट्रेंथ थी, आप उससे बाहर आ गए और आपने कहा कि नहीं हम इस मुल्क के अंदर इलेक्शन करवाना चाहते हैं। फिर आगे आप देखें कि जब इलेक्शंस की बारी आई तो आपको पता था कि इस मुल्क के अंदर सेक्शन 215 के नीचे जितनी देर तक इलेक्शन सिंबल्स नहीं मिलेगा, पार्टी इलेक्शंस नहीं मिलेगा, उसको फिर आप देखें कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक डिफरेंट नैरेटिव आया। और अभी भी रिजर्व सीट्स के मुतालिक देखें कि पहले इन्होंने तहरीक इंसाफ नजरियाती के पास गए, और जब उसने 15 तारीख को वापस की, पता था कि जितनी देर तक प्रेजेंस असेंबली में ना और रिजर्व सीट्स नहीं मिलेंगी, फिर उसके बाद वादतुल मुस्लिमीन की तरफ गए, फिर वहां से बैकआउट किया और अब एक ऐसी पार्टी की तरफ गए जिसकी प्रेजेंस नहीं है। तो मेरा ख्याल है कि हर वक्त आपकी जो ऑप्टिक्स है या मीडिया ऑप्टिक्स है या पॉलिटिकल ऑप्टिक्स है वो आपको रियल कॉन्स्टिट्यूशनल लीगल मैटर्स के अंदर बहुत दूर लेके जाते हैं, और यही पीटीआई के साथ पिछले 2 साल से हो रहा है। और ये सारी की सारी चीजें जो है इनका एक लीगल और कॉन्स्टिट्यूशनल फेलियर। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया तमाम मेहमानों का। इसी के साथ मुझे दीजिए मुलाकात होगी इंशाल्लाह पीर के रोज सेम टाइम सेम चैनल। अगर जिंदगी ने वफा की दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह निगहबान। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।